अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वलीद अल चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल चैनल। नाज़रीन, दुनिया में हालात बदलते जा रहे हैं। इसराइल का पहले फ़लस्तीन के ऊपर बेतहाशा जुल्म चल रहा था, उसके साथ ही उसने कतर के ऊपर हमला कर दिया और उसके बाद ये कहा कि हमास के लोग दुनिया के किसी भी मुल्क में होंगे वहाँ पे हम हमला करेंगे, उनको इस्तिस्ना हासिल नहीं है और हमास के लोगों को जगह पाकिस्तान या मुस्लिम ममालिक ही दे सकते हैं। लेकिन इसके बाद एक बड़ी डेवलपमेंट हुई, वो ये हुई कि सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के साथ बायलैटरल और कोलैटरल एग्रीमेंट किया, जिसकी रूह से अगर सऊदी अरेबिया के ऊपर कोई हमला करेगा तो वो पाकिस्तान पे तसव्वुर किया जाएगा और अगर पाकिस्तान पे होता है तो वो सऊदी अरेबिया पे तसव्वुर किया जाएगा। इससे आगे हम बात करेंगे मिस्टर आला रुख से कि इसराइल किन किन मुल्कों के ऊपर हमला कर सकता है और उन ममालिक को किन किन मुल्कों के साथ एग्रीमेंट कर लेने चाहिए अपनी बका की खातिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मैम, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। जी, हालात इतने संगीन हैं कि हम लोगों को ज़रूरी है कि हम इस तरफ ज़रा अपनी नज़र दौड़ाएं। देखिए, इसराइल एक ऐसा गुंडा बना हुआ है इस वक्त जो कि अपने को हर बंदे के ना मुंह में जाके वज रहा है। होता है ना बंदा, वो एक गली मोहल्लों में भी होता है एक बदतमीज़ लड़का जो हर एक के साथ बदतमीज़ी कर रहा होता है। आवारा लुच्चा। आई हैव नो आइडिया कि इनको कतर पे अटैक करने की क्या ज़रूरत थी। अगर हमास वहाँ, हर कंट्री को इजाज़त है, हर लोगों को इजाज़त है कि वो अपने दिफा करें, अपनी बेहतरी करें, अपनी आज़ादी के लिए जंग करें, ठीक है। इसी तरह हमास को भी इजाज़त है। तो ये अगर वहाँ इन्होंने कोई मीटिंग रखी कतर में तो दे कांट अटैक कतर की एयर स्पेस। बट तलत जो, और उसके बाद मैं आपको ये भी आज बता दूँ कि यहाँ नहीं रुकने वाले। इनका नेक्स्ट प्रोजेक्ट होगा इजिप्ट, उसके बाद ये टर्की को भी चाहेंगे। ये चाह रहे हैं, जो कि एंड ऑफ टाइम में हमारे बड़े शायद मसूद साहब ने भी किया था और काफ़ी लोगों ने किया हुआ है। एंड ऑफ टाइम में ये एक दबाव ग्रेटर वो जो अपना बनाना चाह रहे हैं और ये अटैक्स ऑन ऑल मुस्लिम कंट्रीज़। क्योंकि अगर हमारे अंदर ये यूनिटी होती तो किसी की कोई आंख उठा के भी अगर खान साहब अगर बाहर होते या वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होते तो फिर क्या हो सकता था, या इमरान खान बाहर होते। अकेला तो खैर वो भी इतना नहीं है पावरफुल कि वो सबको यूनाइट करता, लेकिन उसकी एक पढ़ी लिखी आवाज़ और एक उसका जो वो है ना स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी। देखो, अभी तक हमने उसको गंदा नहीं होते देखा, किसी को उसके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं है। उस पर 200 केस बनाए, आहिस्ता आहिस्ता सारे गिर गए। ये मैंने आपको लास्ट ईयर भी कहा था कि गिर जाएंगे, ये हैं ये है। अब एक बंदा एक कंट्री में एक पावरफुल सेक्शन है जो कि रूल कर रहा है इस वक्त। ये पॉलिटिशियन खाली आगे दिखावा तस्वीरें हैं, ये फेसेस हैं। अच्छा। सबको पता है कि स्ट्रिंग पीछे से कौन पपेटेयर कौन है, सबको पता है। अच्छा, बात ये है कि अगर इमरान खान बाहर होते तो हाँ, शायद वो अनदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो होते जिन्होंने कि इस्लामिक उम्मा को यूनाइट करने के लिए किया था और इसीलिए उनको फांसी दिलवा दी। बिल्कुल ऐसे ही। अब इसको भी जेल में इसीलिए रखा जा रहा है कि इज़ द ओनली पर्सन इन द होल ऑफ। देखिए, आप सऊदी अरेबिया का देख लें, हु इज़ द रूलर? सलमान, जिसने हर चीज़ की इजाज़त दे दी, शराब, जुआ, नाचने वाली औरतें, हर चीज़ की उसने ओपन कर दिया सऊदिया। यहूदियों को वीज़े दे दिए। अच्छा, यूएई इट्स जस्ट अ कंट्री जिसकी साख्त नहीं है। ओमान, वो जब से कबूस मरा है, सुल्तान कबूस की वफ़ात के बाद उसके बेटों की तरह कोई स्ट्रॉन्ग वो नहीं है। मेरी बेटी 9-10 साल रही है, सो आई नो अबाउट द रॉयल फैमिली। मेरी बेटी गई सुल्तान कबूस से मिलने थी। फिर आ जाए इजिप्ट पे, हिस्ट्री से देख लें तो इजिप्ट इज़ द वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन। कौन है रूलर? प्रेसिडेंट का हमें नाम भी नहीं अभी तक पता कौन है। अगर मैं आपसे भी पूछूं कौन है, आपको नहीं पता, मुझे भी नहीं पता, राइट। सो बात यह है कि हम बिखरे हुए हैं। हमारे पास दुनिया में सबसे बड़ा पावर है पेट्रोल। अगर हम एका कर लें और ये बंद कर दें, टक्का डाल दें, तो देख पूरी दुनिया की गाड़ियाँ रुक जाए। कज़ाफ़ी ने किया था ना। हाँ जी, मरवा दिया था ना। फिर मरवा दिया, उसी के अपने बंदों से उसको मरवा दिया, जिसको हमारे यहाँ लोग इनकलाब कहते हैं। उसने पूरी मुस्लिम उम्मा का बेड़ा गर्क करके रख दिया। आई लव मुअम्मर कज़ाफ़ी और मैंने उसको देखा हुआ ऐसे जैसे ये सामने मेरे खड़े, ठीक है। क्योंकि जब भुट्टो साहब ने इस्लामी कॉन्फ्रेंस की थी ना, तो हम लोग 5वीं 7वीं 6वीं में थे, तो हम लोग सारे सड़कों पे खड़े हुए थे। मैंने उसको देखा है, शाह फैसल को देखा है, इजिप्ट उसको भी मरवाया गया था अपने भतीजे का। सबको भाई, हमारी तो हिस्ट्री, इस्लामिक हिस्ट्री मैंने पढ़नी छोड़ दी। क्योंकि जब मैंने शुरू की ना तो पहले 3 चैप्टर्स में ये था कि भांजे ने चाचे को मरवा दिया था, उसके लिए ताज के लिए उसने ये कर दिया। तो मैं आई डोंट वांट टू गो इनटू दैट। अच्छा मैडम, अभी हम करंट अफेयर्स में रहते हैं। मुझे ये बताइएगा कि अब मिस्र को क्या करना चाहिए और किस से मुआहदात करना चाहिए जिससे वो अपनी बका को और सलामती को महफूज कर सकता है? देखिए, मिस्र को, कतर को, इन सारी, अगर ये
کم از کم آپس میں نہیں مل سکتے تو ان کو پھر ہاتھ پکڑنا پڑے گا کسی اور سپر پاور کا, رشیا کا یا چائنا کا. یہی دو پاورز ہیں اس وقت جو امریکہ سے ٹکر لے سکتی ہیں, کیونکہ اسرائیل کے پیچھے تو امریکہ ہے نا. ایسے ہی ہے, بالکل ایسا تو نہیں ہے کہ اسرائیل اتنا سا, آپ نے کبھی میپ پہ دیکھا ہے اتنا سا ہے اور وہ چھلانگے مار رہا ہے, تو کس کی طاقت پہ مار رہا ہے. جیسے دیوار چین بنی ہوئی ہے نا, اور جس کا ذکر ہے اس میں سورہ کہف کا آخری حصہ میں, ذوالقرنین نے جو دیوار بنائی تھی آجوج ماجوج کی قوم کو روکنے کے لیے, وہ دیوار بنے گی, مگر وہ دیوار اس وقت ہیومنس کے کانٹریکٹ کی ہوگی, جس میں کہ ہم بھی ایز مسلم پاکستانیز بھی, آئی ڈونٹ تھنک کہ سعودی عربیہ کے پاس آرمی ہے. آپ کو پتہ ہے جب کویت پہ اٹیک ہوا تھا پہلے, ایران اور عراق کی جنگ کے دوران, کویت پہ بھی ہوا تھا, کویت کے لوگ آئے تھے سعودیہ, سعودی عربیہ نے یو ایس اے کے ساتھ کانٹریکٹ 100 ایئرس کا کر لیا تھا. ہاں, سیکیورٹی کا یاد ہے ان کے آرمی آ گئی تھی, دیے تھے $100 ان کو مہینے کی تنخواہیں کے روز کی. دنیا حیران تھی ایسے آ کے. تو سعودی عربیہ اپنی آرمی کیوں نہیں بناتا؟ وہ ہماری دفاع کے لیے کیسے آئیں گے؟ وہ اس لیے نہیں بنا سکتا کیونکہ ملکہ برطانیہ نے جب ان لوگوں کو سلطنت عثمانیہ سے توڑوانے کے پیسے پڑے تھے, یہ جو شاہ فیصل کے ابا کو, عبداللہ کو, تو یہ کانٹریکٹ ہوا تھا کہ آپ اپنی آرمی نہیں بنا سکتے اور آپ اسلامیہ نظام نہیں رائج کر سکتے. یہ دو بڑی اس کانٹریکٹ کی شرائط تھیں جو ملکہ برطانیہ کے ذریعے تھی. بعد میں امریکہ نے خرید لیا ان کو, جس طرح کے اور بھی ملک خریدے گئے جو نام نہاد آزاد اسلامک ممالک ہیں. بالکل بالکل, آپ نے اس کو کہتے ہیں نا ایک نقطے تے گل مک گئی. بات یہ ہے کہ جب کوئی اپنا, یہ آپ کو پتا ہے یہ فیملی جو ہے یہ رولنگ فیملی نہیں تھی. لارنس آف اریبیا فلم دیکھی ہے؟ میں نے بڑا پڑھا ہے اس کو, ٹھیک ہے, بہت پڑھا ہے اس کو, ہسٹری کے ٹیچر بھی ہیں. ہاں رائٹ رائٹ رائٹ. جب آپ نے دیکھا انہوں نے عراق پہ اٹیک کیا امریکہ نے, افغانستان, ان کی ساری فلمیں بنتی ہیں, سیریا, یہ سارے بکواس کرتے ہیں. سعودی عربیہ کا کیوں نہیں بولتے؟ ایران پہ انہوں نے جب وہ کیا تھا نا کہ ایران کی عورتیں بیچاری نیل پالش نہیں لگا سکتی اور ان کو منع ہے, جب خمینی آ گیا تھا تو انہوں نے کیا رونا مچایا تھا. سعودی عرب کی عورت کے برقع پابندی ہے, انہوں نے کچھ نہیں بولا. ابھی جب ایران کی خواتین نے ایگریمنٹس کیے ہیں نا, پاکستان کا وفد گیا تھا تو ساری 80% خواتین ایران کی تھیں, اور سارے لوگوں کے منہ بند ہو گئے اور وہ بڑی کی پوزیشنز کے اوپر بیٹھی تھی. ہمارے سارے مرد گئے ہوئے اور بڑی کی پوزیشن کے اوپر وہ بیٹھی, ایگریمنٹ کرنے کے لیے. تھوڑی بات ہے. میری کل رات کو یہ بات ہو رہی تھی, پرسوں جو ایک خاتون جو میں اسلام آباد جن کو وزٹ کرنے جا رہی ہوں, وہ جب لاسٹ ٹائم کہتی ہیں میں گئی زیارتوں پہ, تو کہنے لگی وہاں ہاں جیسے ہم خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کے اندر ایک ہمارا حجاب ہوتا ہے کہ ہم عبایا پہنیں, ہم اپنے کو کور کریں, جو ہماری ضرورت ہے, لیکن کہنے لگی ایران میں باہر عورتوں کو ضروری نہیں ہے. وہ جو خمینی نے آج سے 50 سال پہلے کیا تھا اب وہ امپلیمنٹیشن نہیں ہے. ان سے کہا عورتیں اب آزادی سے گھوم پھر سکتی ہیں. بات پھر کرکس وہیں پر آ جاتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ کیونکہ ہم اپنے کو خود اسٹرانگ نہیں کرتے ہیں تو ہمیں ہمیشہ کسی کا سہارا لینے کی ضرورت پڑ جاتی ہے. ہمیں بھی چاہیے تھا کہ بجائے چلے ہم نے سعودی عربیہ کو ہاں کر دیا, اب سعودی عربیہ, اگر سعودی عربیہ پہ حملہ ہوتا ہے پاکستان کی آرمی ماشاء اللہ, ہماری ایئر فورس ماشاء اللہ, بھی آپ نے دیکھا انڈیا نے اٹیک کیا, ہم نے کیسے ہرایا, ان کو منہ کے بل گرایا, ہم تو چلے جائیں گے. میں یہ سوچ رہی ہوں کہ اس معاہدے میں ہمیں وہ کیا دیں گے؟ تیل دے گا. تیل دے گا, اچھا ریال دے گا, یہی کر سکتے ہیں, اور کیا کرے گا بیچارہ. اچھا اگر تیل دے گا اور ہمارے اوپر کوئی اٹیک کرتا ہے تو ہم تیل سے کیا کریں گے؟ اس کے جہاز اڑائیں گے, ٹینک بھگائیں گے, توپیں چلائیں گے, ہمارے افسران گاڑی میں آپ کو طلت آپ نے ہسٹری پڑھی ہے, آپ کو اگر میں اس وقت گورنمنٹ کا حال بتاؤں, یہ ہے 20 سال پہلے کی بات بتا رہی ہوں, جب میں امریکہ میں 2008 میں تھی, 50 روپے کا بیرل مل رہا تھا پاکستان کو. شروع کے کتنے سال ہمیں زکوٰۃ میں تیل آ رہا تھا اور ہم اس کو یہاں عام عوام کو بیچ رہے تھے. ٹھیک ہے, تو ہم نے کھجوریں بھی بیچی ہیں جو انہوں نے پچھلی دفعہ سلاد کے لیے بھیجی تھی. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو اپنے گھر کے ساتھ ایک آدمی سنسیئر نہیں ہے, آپ کی بیٹی کی ایک بڑی عمر کا آدمی محلے میں آپ کے آ کے کہہ رہے جی میری بیٹی کی شادی ہے, سب گھر والے, میں معذور ہوں, ضعیف ہوں, میرے پاس نہیں ہے, آپ سب وسائل کریں, آپ سب اس کو 10,000 5,000 جو جس کی بھی حیثیت ہے دے دیتے ہیں. اس کے بعد آپ کو پتہ لگے جس نے جوئیں کھیل کے اڑا دیے, آپ لوگوں کو بعد میں آئندہ آئے گا تو آپ ماریں گے اس کو. رائٹ, پاکستان نے اتنی دفعہ بھیک مانگی ہے دنیا سے, کبھی اس ڈیزاسٹر میں کبھی اس, ہم سیلف سفیشینٹ ہے یار. ریکو دک ہے ہمارے پاس منرلز ہیں, سینڈک ہے ہمارے پاس, اور ہمارے پاس اپنا تیل ہے, ریئر ارتھ منرلز ہیں جس کے لیے امریکہ مر رہا ہے.
تیل ہے ہمارے پاس, ہاں جی. گیس ہمارے پاس اور ہے بہت, بالکل ہم صحیح. کوشش ہی نہیں کر رہے. سو بات یہ ہے کہ جب تک ہم اپنے ساتھ سنسیئر نہیں ہوں گے ایز اے کنٹری, ہم اوروں کی طرف دیکھتے رہیں گے اور بھیک مانگتے رہیں گے. اینڈ دس از سم تھنگ جو کہ جتنے بھی معزز لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں, باعزت لوگ ہیں, جو اپنا سر فخر سے اٹھا کے چلنا چاہتے ہیں, ان کو انسلٹ ہوتی ہے اپنا گرین پاسپورٹ لے کے دنیا میں کہیں جانے کے لیے. بالکل. جی مس لال آپ کا بہت شکریہ. ناظرین یہ تو گفتگو شدید تھی, اور اس سے لگتا یہی ہے کہ اگر مسلم اتحاد اچھی طرح اسٹرانگ نہیں ہوتا, جس طرح کہ ورلڈ وار 1 سے پہلے تھا, یا اس سے بھی پہلے کبھی مغلیہ سلطنت سپر پاور تھی اور کبھی سلطنت عثمانیہ دنیا کی نمبر 1 سپر پاور تھی, اگر اس طرح سے ہم متحد نہیں ہوتے تو جس طرح پچھلے 50-60 سالوں سے ہمارے اسلامک ممالک ہر جگہ چتر کھا رہے ہیں, ڈنڈے پڑ رہے ہیں, کبھی وہ سیریا ہو, کبھی عراق ہے, کبھی شام ہے, کبھی ایران ہے, کبھی کویت ہے, کبھی اردن ہے, کبھی مصر, کبھی لیبیا اور کبھی پاکستان, تو یہ چلتا رہے گا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت ناگہانی صورتحال کے اندر حکومت پاکستان کو اور پاکستانی عوام کو کیا کرنا چاہیے؟ کمنٹ باکس میں لازمی مینشن کیجیے گا. ہمیں اجازت دیجیے, بہت شکریہ, اللہ حافظ.